اور جا کر حضرت ابراہیم
ابراهيم کے ساتھ کھیلتے پیار کرتے محبت کرتے اور پھر واپس آ جاتے ہیں. ایک دن 18 ماہ کے ہو گئے, 18 ماہ کا بچہ بھاگنے دوڑنے لگتا ہے, بابا بابا کہنے لگتا ہے, ماما ماما کہنے لگتا ہے. تو آ کر خبر دی ایک صحابی, یا رسول اللہ ابراہیم نزہ کی حالت میں, تو میرے نبی مجلس میں تھے, صحابہ تھے, آپ کو سب کچھ بھول گیا اور آپ اتنی تیزی سے نکلے کہ آپ کی چادر نیچے گر رہی تھی اور صحابہ پیچھے آپ کے بھاگ رہے تھے, اس چال کو وہ پکڑ نہیں پا رہے تھے. اور جب ہی آپ کمرے میں داخل ہوئے اور ابراہیم کو اپنی گود میں لیا تو اس نے اسے اپنے بابا کو دیکھا اور اس کی آنکھیں بند ہو گئی اور میرے نبی دار و قرار ہونے میں فرمایا العین تدمع والقلب يحزن ولا نقول الا بما رضي الله تعالى بنا. ابراہیم بڑا دکھ دے کے جا رہے ہو, آنکھ اشکبار ہے اور دل زخمی ہے, لیکن ہم وہی کہیں گے جو اللہ کرتا ہے, ہم اللہ کی تدبیر پر راضی ہیں. جب ان کی تدفین کا وقت آیا تو آپ ان کی قبر میں اتر نہیں سکے غم کی وجہ سے, اتنا صدمہ تھا, آپ قبر کے کنارے بیٹھے ہوئے تھے اور کہنے لگے ابراہیم کو اٹھا. ابھی میں نے بھی کہنا ہے حسن کو اٹھا, اپنی آنکھوں سے پھر آنسو جاری ہو گئے. پھر آپ نے ایک جملہ اور فرمایا, ابراہیم اگر یہ مجھے پتا نہ ہوتا کہ میں بھی تیرے پیچھے آنے والا ہوں, جلدی آنے والا ہوں, تو میں اتنا اپنا کا اظہار کرتا کہ لوگ دیکھتے, لیکن میں بھی تیرے پیچھے ہی آ رہا ہوں, 6 مہینے بعد آپ کبھی کے ساتھ ہوں. تو پھر واقعہ کربلا اتنی بڑی تسلی ہے پوری امت کے لیے کہ کسی نبی کی نسل پوری تحقیر کر دی جائے اور ان کی لاشوں پہ گھوڑے چلا دیے جائیں اور ان کے سر کاٹ کے نیزوں پہ چڑھا دیے جائیں. آخری وقت میں امام علی علیہ السلام نے ایک بچہ بچ گیا تھا, عبداللہ 2 سال کا, تو آپ نے فرمایا میرا بچہ مجھے ملا تھا, باپ بھی تو میرے باپ کو اچانک ہارٹ اٹیک ہوا, میری ایک بہن لاہور تھی, ایک کشتہ تھا, کہتے کہتے مر گیا, میری آنکھیاں میں نے ملا دی ہو, تو میری آنکھیاں میں نے ملا دی ہو, جی ہم بیٹی کا کہنا تو نہیں پہنچ سکی, مر گیا. تو آپ نے کہا یہ معصوم بچہ ہے, اس کو کوئی کیا کہے گا؟ تو عبداللہ کو لایا گیا اور آپ زخموں سے چور بیٹھے تھے, آپ نے عبداللہ کو اپنی گود میں بٹھایا اور ان کو پیار کیا, سر پہ بوسا لیا اور اس کو ایسے دیکھ رہے تھے. ادھر ہر مدہ بن موقعہ نار نے تاپ کے تیر مارا, وہ تیر اوپر چلا جاتا, بائیں بائیں چلا جاتا, پر میرے رب کو بھی اور امتحان منظور تھا, سیدھا یہاں آ گیا اور یہاں سے پار ہو گیا اور خون کا فوارہ ابلا. آپ نے اپنی ایسے لبوں میں لے کر یوں کیا, یا اللہ یہ تو راضی ہے تو میں بھی راضی ہوں, یہ تو اس غلط میرے پہ راضی ہے تو میں بھی راضی ہوں, اور انہوں نے بدلا تو ضرور لگا اور خون اچھال دیا اور پھر وہ بھی شہید ہوئے اور ان کے بیٹے بھی شہید ہوئے, ان کے بھتیجے بھی شہید ہوئے, ان کے 5 بھائی شہید ہوئے. تو بھائیو بے شک وہ بڑی اونچی ذات تھے, پاکیزہ لوگ تھے, اللہ تعالیٰ کے محبوب مقرب لوگ تھے. ہم یہ آزمائش کبھی نہیں مانگے, نہ ہی کبھی مانگے نا. اللہ اولاد کے صدمے سے سب کو بچا, اللہ اولاد کے صدمے سے سب کو بچا, چھوٹے چھوٹے غم کے قابل نہیں, میرے اوپر بہت بڑا غم ہے. میں اللہ کا شکر گزار ہوں اور یہ سارا مجمع دیکھ کے مجھے حوصلہ ہو گیا ہے کہ میرا بیٹا واقعی بہت نیک تھا, اس کے لیے اتنا مجمع, اس کے لیے دعا کرنے آیا ہے. 40 آدمی جنازے میں ہوں اور میت کے لیے دعا کریں تو میرے نبی نے فرمایا اس کی بخشش ہو جائے گی. یہ تو ماشاء اللہ ہزاروں گنتی سے بھی باہر مجمع پڑا ہوا ہے. میں آپ سب کا شکر گزار ہوں اور میرے بھائی اس دن کی تیاری کر کے مرنا چاہیے, اگر اللہ راضی ہے تو اللہ کی قسم موت سے خوبصورت کوئی پیغام,
موت سے خوبصورت کوئی پیغام نہیں، اور اگر ہم ناراض ہے تو موت سے خوفنا کوئی پیغام نہیں. اور یہ میرا بچہ یہ اللہ کی محبت میں ایسے تڑپتا تھا جیسے کسی کو کوئی زخم ہو جائے اور وہ تڑپتا ہے. اور ہم اللہ کو جانتے ہیں، مانتے ہیں، ہمارے احساس میں اللہ کا تعلق شامل نہیں، ہم عقلی طور پر مانتے ہیں. میری 52 سال زندگی اللہ کے راستے میں نیکی ہو اولیاء کرام علماء کرام کے ساتھ گزری. میں باپ ہونے کی وجہ سے نہیں کیا، میں آپ کو یقین سے کہہ رہا ہوں، جیسی تڑپ اس بچے میں اللہ کی محبت کی تھی میں نے کبھی نہیں دیکھی. یہ 2-2 گھنٹے مجھ سے بات کرتا تھا اور میں اسے بیٹھ کے سنتا رہتا تھا. بولنے والا کب سنتا ہے کسی کی بات، لیکن یہ ان پڑھ بالکل ڈسلیکسیا کا مریض تھا، حروف کی پہچان نہیں تھی اسے. تو اس لیے نہ یہ پڑھا، نہ دین کا کچھ پڑھا، نہ دنیا کا کچھ پڑھا، لیکن اللہ نے اس کو عقل فہم اور اپنی محبت ایسی دی تھی کہ ہمیں محسوس ہوتا تھا کہ اس کے اندر اس محبت کی آگ ہے. اور اپنی ماں سے کہتا، ماں دعا کرنا میں مر جاؤں، میں اللہ سے ملنا چاہتا ہوں، میں اس گندی دنیا سے تنگ آ گیا ہوں. 30 سال کی عمر میں اس نے یہ کہنا شروع، میں جانا چاہتا ہوں، اگر اللہ مجھے کہے کہ تمہیں رہنا ہے یا جانا ہے، ایک سیکنڈ میں کہوں گا مجھے تیرے پاس آنا ہے، مجھے تیری ملاقات کا شوق ہے. اور مجھ سے پوچھتا ہے، بابا آگے اللہ ملے گا مجھے؟ میں نے اس سے بڑی باتیں کرنی ہیں، مجھ سے ملے گا؟ ان شاء اللہ آج تو ملو گے اپنے، ضرور ملو گے. تیری طرف تیری تمنا رہتی تھی، میں اللہ سے ملوں. میں نے اپنی زندگی میں صرف ایک آدمی ایک دیکھا ہے، یہ بچہ جس کے احساسات میں اللہ کی محبت تھی. احساسات ہمارے درد ہمارے احساس میں بھی جب شامل ہوتا ہے پھر ہم ہائے ہائے کرتے ہیں، اور جب تک شامل نہیں ہوتا تو ہم چلتے رہتے ہیں. اس بچے کو اللہ نے اپنی قدرت سے یہ تعلق اور محبت عطا فرمائی تھی. اور بس میں اور کیا تعریف کروں، میرا تو سینہ ویسے ہی زخمی ہے. بہت عالیشان بچہ اللہ نے مجھے دیا تھا، میں اللہ کی تقدیر پہ بس اسی کا تھا، اس نے لے لیا تاکہ موت سے پہلے مرنے کی تیاری کر لوں. آپس کی لڑائیاں چھوڑ دو، آپس کے جھگڑے چھوڑ دو، آپس کی نفرتیں چھوڑ دو. مرنے والے سے پوچھو کہ نفرت کا کیا فائدہ ہے، جھگڑوں کا کیا فائدہ ہے. معاف کرنا سیکھو، معافی مانگنا سیکھو، معاف کرنا سیکھو، معافی مانگنا سیکھو. 5 نمازیں ہیں، کوتاہی نہ ہو. سال کے بعد روزے آتے ہیں، بیماروں کو اللہ کہتا چھوڑ دو. حج اور زکات پیسے والے کا تو ٹوٹل ایمان کے بعد 2 باتیں ہیں، ایک نماز ہے اور ایک روزہ ہے. اور اس کے بعد ایک حدیث میں سنا کر ہم جنازہ پڑھتے ہیں. میرے نبی نے فرمایا 4 باتیں سیکھ لو مجھ سے، 4، اب پنجویں بھی نہیں، پانچویں نہیں، 4، وہ پہن کر 4 باتیں مجھ سے سیکھ لو، دنیا بھی تمہاری ہے، آخرت بھی تمہاری. صرف وہ حدیث، ہمیشہ سچ بولنا، ہمیشہ سچ بولنا. آج نیت کرتے ہو، حفظ و امان نہ دینا، کسی کو دھوکہ نہ دینا، کسی کے ساتھ دو نمبری نہ کرنا، کسی کو اپنے مفاد اور پیسے کے لیے، اپنے منصب کے لیے اس کے ساتھ دھوکے بازی نہ کرنا. 3rd بات حسن و خلیقت، اپنے اخلاق اچھے رکھنا، گالی، غیبت، الزام راشیاں، جھگڑے، یہ چھوڑ کے اچھے اخلاق والے بن جاؤ. اور 4th بات فرمایا، رفعت فی تعمت، رزق حلال کمو. اب سارے مجمع سے میری اپیل ہے آج کے بعد، نماز پکی کرنی ہے، سچ بولنا ہے، اور کسی کو دھوکہ نہیں دینا، اور اپنے اخلاق اچھے کرنا ہے، کسی کو گالی نہیں دینی، کسی کو بے عزت نہیں کرنا، اور رزق حلال کمانا ہے. تو انشاءاللہ میرے نبی کا وعدہ ہے، دنیا بھی تمہاری ہے،
راستہ کی طرف نہ رہی ہے اور ہم اپنے بیٹے کو رکھ سکتے ہیں.